सादिक साहिब सारी जिंदगी सऊदीया में गुजार आए, लेकिन जब वापस आए तो बच्चों को बोझ लगने लगे और उन्हें कोई ठीक से रोटी भी ना देता। तो एक दिन उन्होंने अपने मालिक अरबी को फ़ोन किया तो वो उन्हें दोबारा सऊदीया ले गया। तो बेटे खुश हो गए कि अब दोबारा अब्बा की कमाई आएगी तो वो अयाशियाँ करेंगे। कुछ दिन बाद सादिक साहब की बीवी ने बेटों के घर के सामने वाली कोठी खरीदी और वहाँ शिफ्ट हो गई और अगले दिन 40 देगें पकाकर गरीबों को खिलाईं। तो सारे बेटे बीवी बच्चों को लेकर वहाँ गए तो उनके कदमों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि माँ ने उनके साथ अब्बा का फ़ोन आया है। सादिक साहब की सऊदीया से कॉल आई थी और पूरे घर में एक हलचल सी मची हुई थी। सभी लोग नफीसा बेगम के आसपास इकट्ठा होना शुरू हो गए थे। वो भी मुस्कुराते हुए अपने बेटे, बहू और उनके बच्चों को देख रही थी। सबके चेहरों पर चमक थी। वो जानती थी कि सभी कोई ना कोई फरमाइश करने के लिए फ़ोन के पास आए हैं। ऐसा हमेशा से ही तो होता आया था। सादिक साहिब जब से सऊदीया गए थे, जब भी फ़ोन करते तो फरमाइशों की एक लंबी लिस्ट उन्हें थमा दी जाती थी। दादो दादा जान से बोलें, मेरे लिए इम्पोर्टेड साइकिल भेजें, यहाँ वाली ख़राब हो जाती हैं जल्दी, उनका बड़ा पोता कह रहा था। नफीसा बेगम मुस्कुराकर कॉल रिसीव करने लगी थी। दूसरी जानिब सादिक साहिब ने सब की खैरियत दरियाफ्त की। मैं पाकिस्तान वापस आ रहा हूँ। सादिक साहिब के अल्फाज थे या गोया कोई बम जो सारे अफराद की समाअतों पर फूटा था। कुछ देर पहले चमकने वाले सबके चेहरे यकदम बुझ से गए। क्यों अब्बा वापस क्यों आ रहे हैं? अच्छी भली लगी हुई नौकरी छोड़कर? आपको पता तो है पाकिस्तान के हालात, यहाँ पर तो मरते दम तक कमाई करनी पड़ती है, बड़ा बेटा घबरा कर बोला था। लेकिन दूसरी जानिब सादिक साहब चंद लम्हे के लिए खामोश से हो गए। बस अब मुझसे परदेश नहीं काटा जाता। मुझे सऊदीया आए हुए 25 साल गुजर चुके हैं। अब मैं वापस अपने बच्चों के दरमियान आना चाहता हूँ। तुम लोग भी तो बहुत याद करते होगे। बस इसीलिए मैं चाहता हूँ कि अपने पोतों और बच्चों के दरमियान अपनी बाकी की ज़िंदगी गुजारूं। सादिक साहिब मोहब्बत भरे लहजे में कह रहे थे। सबको जैसे सांप सूंघ गया। कुछ देर पहले जो सब आसपास जमा हो रहे थे, आहिस्ता आहिस्ता तितर बितर होने लगे। नफीसा बेगम फ़ोन को थामे अकेली रह गई। उन्होंने एक गहरी सांस ली और सादिक साहब से उनका हाल अहवाल दरियाफ्त करने लगी। कुछ देर बाद सादिक साहब ने उन्हें अपनी आने की तारीख बताकर फ़ोन बंद कर दिया था। नफीसा बेगम फ़ोन हाथ में लिए खामोश बैठी रह गई। बेटों के बदलते चेहरे उनकी नज़रों से छुपे ना रहे थे। उन्हें वो सब दिन याद आ रहा था जब आज से 25 साल पहले सादिक साहब नौकरी की तलाश में मारे मारे फिरते थे। 25 बरस की उम्र, 3 बच्चे, बूढ़े वालिदैन का बोझ, ये सब कुछ उनकी दिन रात की परेशानी का सबब था। पाकिस्तान में उन्हें कोई ऐसा रोज़गार ना मिला जिससे वो अपनी फैमिली को पाल सकते। थक हार कर उन्होंने सऊदीया जाने का फ़ैसला कर लिया। सऊदीया में उन्हें अच्छी नौकरी मिल गई और वो ऐसा वहाँ पर गए कि दोबारा पलट कर उन्हें कभी पाकिस्तान आना नसीब ही न हुआ। नफीसा बेगम ने तने तनहा उनके वालिदैन की खिदमत की और अपने बच्चों को पढ़ाया लिखाया। सादिक साहिब हर महीने भारी रकम पाकिस्तान भेजा करते। कुछ अरसा वालिदैन हयात रहे, फिर उनका इंतकाल हो गया। नफीसा बेगम ने तीनों बेटों को खूब पढ़ाया लिखाया। वो अच्छी नौकरियों पर फाइज हो गए। जब उनकी शादी का वक्त आया तो भी सादिक साहब ने खुद आने की बजाय भारी रकम वहाँ से बच्चों के लिए भेज दी ताकि उनके आने पर नौकरी का हरज ना हो। उनकी भेजी रकम से नफीसा बेगम ने कई कई तोले सोना अपनी बहुओं को डाला और शानदार तरीके से शादी की। तीनों बहुएं ब्याह कर घर आईं। हर बेटे के यहाँ मुख्तलिफ मौक़ों पर बच्चों की पैदाइश होती रही। सादिक साहिब जब भी पाकिस्तान आने की कोशिश करते, कोई ना कोई रुकावट उनके रास्ते में आ जाती। हालांकि उनका दिल अपने बच्चों और पोतों से मिलने के लिए इतना बेचैन था कि उनका बस ना चलता पार लगाकर पाकिस्तान पहुंच जाएं। और अब आखिरकार 50 बरस की उम्र में उनका दिल सऊदी अरब से भर चुका था। उन्होंने अपने अरबी शेख से मुआज़रत कर ली थी जो इनका बेहद ख्याल रखता था। जिस वक्त उनकी फ़्लाइट एयरपोर्ट पर उतरी, उनकी आंखें चमक रही थीं। यकीनन सारी फैमिली मुझे लेने के लिए आई होगी। सब के सब बेताब होंगे मुझसे मिलने के लिए। सादिक साहिब अपना सामान लेकर एयरपोर्ट से बाहर निकले। उन्होंने बेताब निगाह इधर उधर दौड़ाई और तब उन्हें हैरत का शदीद झटका लगा, क्योंकि सामने नफीसा बेगम के अलावा और कोई नहीं था।
صرف وہی تھی جو سفید رنگ کی چادر لپیٹے کھڑی تھی۔ 25 برس پہلے والی نفیسہ اور آج کی نفیسہ میں زمین آسمان کا فرق تھا، اور بدل تو صادق صاحب بھی چکے تھے، دونوں ہی جوانی سے بڑھاپے میں داخل ہو چکے تھے۔ کیسے ہیں آپ؟ نفیسہ بیگم نے دھیمے سے کہا۔ باقی لوگ کیوں نہیں آئے؟ احمد، شبیر اور زبیر، وہ سب بھی تو بے چین ہوں گے مجھ سے ملنے کے لیے، صادق صاحب نے پرجوش لہجے میں کہا۔ تو نفیسہ بیگم چپ سی ہو گئی۔ تینوں ہی آج نوکری سے چھٹی نہیں کر سکتے تھے، کوئی ضروری کام تھا، بچے اسکول گئے ہیں، اور میں نے کہا کہ سب سے پہلے آپ کو میں ہی دیکھوں گی، نفیسہ بیگم نے انہیں مسکرا کر کہا۔ نفیسہ بیگم نے جانے کے لیے رکشہ روکتے ہوئے کہا تو صادق صاحب دوسری مرتبہ حیران رہ گئے۔ تم گاڑی لے کر کیوں نہیں آئی؟ گھر میں 3 گاڑیاں تو ہیں، صادق صاحب نے پوچھا۔ تو نفیسہ بیگم بولی، تینوں گاڑیاں بچوں کے پاس ہوتی ہیں، اور ویسے بھی میں نے کہاں جانا ہوتا ہے جو میں اپنے پاس گاڑی رکھوں، گھر نزدیک ہے، ہم ابھی پہنچ جائیں گے۔ ان کا انداز ٹالنے والا تھا۔ صادق صاحب خاموش ہو گئے۔ جلد ہی گھر آن پہنچا تھا۔ صادق صاحب کے خیالات کے برعکس گھر میں ان کے استقبال کے لیے کوئی خاص تیاری نہیں کی گئی تھی، نہ ہی کوئی گرم جوشی دکھا رہا تھا اور نہ ہی کوئی رونق تھی۔ سب اپنے اپنے کام پر گئے ہوئے تھے۔ اتنی خاموشی کیوں ہے؟ صادق صاحب کو عجیب سا لگنے لگا۔ میں نے کہا تو ہے کہ گھر میں کوئی نہیں ہے، آپ کھانا کھا کر آرام کریں، رات تک سبھی اپنے اپنے کام کاج سے واپس آ جائیں گے، تب ہی آپ کی ان سے ملاقات ہوگی، نفیسہ بیگم نے کہا۔ صادق صاحب حیران سے ہو گئے۔ لڑکے نہ سہی، ان کی بیویاں تو گھر میں ہی موجود تھیں، مگر کوئی بھی ان سے آ کر نہیں ملا تھا۔ لیکن انہوں نے اپنے ذہن پر زیادہ زور نہ ڈالا اور کمرے میں جا کر آرام کرنے لگے۔ ان کی آنکھ لگ گئی۔ جب ان کی آنکھ کھلی تو گھر میں شور سا ہو رہا تھا۔ وہ خوش ہو گئے۔ جلدی سے کپڑے تبدیل کر کے وہ باہر نکلے۔ واقعی گھر میں خوب رونق لگی ہوئی تھی۔ تینوں لڑکے کام کاج سے واپس آ چکے تھے۔ ان کی بیویاں بھی بنی سنوری لاؤنج میں ہی پھر رہی تھیں۔ چھوٹے بچے کھیل رہے تھے، کوئی ہوم ورک کر رہا تھا اور کوئی موبائل ہاتھ میں لیے کارٹون دیکھ رہا تھا۔ صادق صاحب مسکراتے ہوئے آگے بڑھے اور لاؤنج کے بیچوں بیچ کھڑے ہو گئے۔ انہیں لگا کہ سب انہیں دیکھتے ہی یکدم ان سے لپٹ جائیں گے، اور تبھی بڑے بیٹے احمد کی نگاہ ان پر پڑی۔ ارے ابا جان، آپ واپس آ گئے، کتنا منع کیا تھا آپ کو آنے سے، لیکن آپ بھی اپنی ہی کرتے ہیں۔ چلو اب آ ہی گئے ہیں تو میں کیا کہہ سکتا ہوں، وہ کرسی پر بیٹھے بیٹھے عام سے انداز میں کہہ رہا تھا۔ ہاں البتہ چھوٹا بیٹا زبیر اور شبیر دونوں اٹھ کر صادق صاحب سے گلے ملے۔ بہو نے بھی آ کر ان سے پیار لیا، لیکن کسی کے انداز میں وہ گرم جوشی نہ تھی جو صادق صاحب کو چاہیے تھی۔ کھانا لگا دیا گیا تھا۔ صادق صاحب خاموشی سے کھانے کی ٹیبل کی جانب بڑھے۔ اس کرسی پر مت بیٹھیں ابا جان، یہاں پر احمد بیٹھتے ہیں اور احمد کے ساتھ میں بیٹھتی ہوں۔ وہ سربراہی کرسی پر بیٹھنے لگے تو بڑی بہو نے انہیں ٹوک کر کہا تھا۔ صادق صاحب کو شرمندگی سے ہونے لگی۔ وہ خاموشی سے کرسی سے ہٹ گئے۔ احمد آ کر وہاں آرام سے بیٹھ گیا تھا۔ رفتہ رفتہ سب اپنی اپنی کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ صادق صاحب کے لیے کوئی کرسی خالی نہ بچی تھی۔ نفیسہ بیگم خاموشی سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ گئی۔ آپ اندر سے کمرے میں بیٹھ جائیے، میں آپ کو وہیں پر کھانا دے دیتی ہوں۔ صادق صاحب ہکا بکا رہ گئے۔ یہ کیسا استقبال تھا؟ اس کی تو انہیں ذرا بھی امید نہیں تھی۔ انہوں نے گھبرا کر اپنے بچوں کی جانب دیکھا، کوئی بھی ان کی جانب متوجہ نہیں تھا۔ سبھی اپنی اپنی بیویوں سے بات کرتے ہوئے دن بھر کی روٹین شیئر کر رہے تھے۔ نفیسہ بیگم نے ان کا ہاتھ تھاما۔ یہاں کھڑے رہنے کا کوئی فائدہ نہیں، آپ اندر بیٹھ جائیے۔ وہ انہیں لے کر کمرے کی جانب بڑھی۔ صادق صاحب نے صاف دیکھا تھا کہ نفیسہ بیگم کے بھی ٹیبل سے اٹھ جانے پر کسی کو کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ صادق صاحب کا دل خشک پتے کی طرح لرز رہا تھا۔ کیا بچے میرے آنے سے خوش نہیں ہیں؟ انہوں نے کمرے میں جاتے ہی نفیسہ بیگم سے کہا۔ وہ چپ سی ہو گئی۔ دراصل بچے چاہتے تھے کہ ابھی کچھ وقت آپ اور سعودی عرب میں گزار لیں۔ احمد کاروبار کرنا چاہتا تھا، اس کے لیے اسے رقم چاہیے۔ زبیر نے بھی ایک نیا پلاٹ خریدنا تھا، اس کے لیے اسے پیسے چاہیے۔ آپ کے جلدی واپس آنے سے انہیں تھوڑی مایوسی ہوئی ہے۔ نفیسہ بیگم بات کو جتنا ہلکا بنا کر ان کے سامنے پیش کر سکتی تھی انہوں نے کیا، مگر صادق صاحب کا دل مطمئن نہیں ہو رہا تھا۔ نفیسہ، میں نے 25 سال سعودی عرب میں گزارے، اب میرا دل وہاں تنگ ہو گیا تھا، میں تم سب کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ وہ بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو دیے تھے۔ نفیسہ بیگم بھی خاموش بیٹھی رہیں۔ خود وہ بھی رونے لگ گئی تھی۔ کچھ دیر بعد
جب صادق صاحب کا دل تھوڑا ہلکا ہوا تو نفیسہ بیگم نے کہا، میں آپ کے لیے کھانا لاتی ہوں۔ آپ نے صبح بھی کچھ نہیں کھایا۔ وہ کمرے سے باہر آئی۔ ڈائننگ ٹیبل خالی پڑا تھا، سب لوگ کھانا کھا کر اٹھ چکے تھے، صرف بڑی بہو برتن سمیٹ رہی تھی۔ بیٹا، اپنے ابو کے لیے کھانا تو ڈال دو، نفیسہ بیگم نے کہا۔ بہو یکدم چونکی، ارے کھانا تو بچا ہی نہیں، ساری روٹیاں بھی ختم ہو گئیں اور سالن بھی، چاول تو آج بچوں نے ہی ختم کر ڈالے۔ امی آپ ایسا کریں، انہیں باہر سے کچھ منگوا کر دے دیں، عام سے انداز میں کہتے ہوئے وہ برتن سمیٹ کر کچن میں لے گئی تھی۔ نفیسہ بیگم کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اگر وہ اندر جا کر صادق صاحب کو یہ بتاتی تو ان کا دل مزید برا ہو جانا تھا۔ انہوں نے سوچا، چھوٹے زبیر سے کہہ دیتی ہوں، وہ باہر سے کھانا منگوا دیتا ہے۔ انہیں تو باہر سے کھانا منگوانے کا طریقہ بھی نہ آتا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے چلتی ہوئی زبیر کے کمرے کے پاس آئی۔ دستک کے لیے انہوں نے ہاتھ اٹھایا تو اندر سے زبیر کی آواز آ رہی تھی، یار اب میں کیا کر سکتا ہوں، اگر ابو واپس آ گئے ہیں تو مجبوری ہے، برداشت کر لو، میں تو خود ان کی حرکتوں سے تنگ ہوں، اتنے سال ان کے بغیر ہی زندگی گزاری ہے، اب مجھے تو وہ فیملی کے اندر بیٹھے ہوئے بالکل ایک اجنبی انسان لگ رہے تھے۔ بتایا بھی تھا انہیں کہ مجھے پلاٹ لینا ہے، لیکن مجال ہے کہ ان کے کان پر جوں تک رینگی ہو، اپنی عیاشیاں کر کے خود واپس آ گئے ہیں، منہ اٹھا کر، بچوں کا تو کبھی کچھ سوچا ہی نہیں۔ زبیر اندر اپنی بیوی سے کہہ رہا تھا۔ نفیسہ بیگم لرز کر رہ گئی۔ یہاں تو سبھی ان کے اور صادق صاحب کے خلاف ہو گئے تھے، وہ کس کی جانب منہ کرتی؟ خاموشی سے وہ اپنے کمرے میں چلی آئیں۔ صادق صاحب جو کھانے کے منتظر تھے اور خالی ہاتھ آتا دیکھ کر چونکے۔ دراصل میں آپ کے پاس آ کر بیٹھ گئی تھی تو کھانا ختم ہو گیا۔ آپ ایسا کریں، یہاں ساتھ میں ایک ہوٹل ہے، وہاں سے اپنے اور میرے لیے کھانا لے آئیں، انہوں نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا۔ صادق صاحب کے دل پر جیسے بوجھ سا پڑ گیا۔ وہ خاموشی سے اٹھے اور ان سے پیسے لے کر گھر سے باہر نکل گئے۔ گلیوں کا تو انہیں کچھ پتہ نہیں تھا، لیکن 2-3 گلیاں مڑنے کے بعد انہیں ہوٹل نظر آ گیا۔ وہاں سے سالن کے نام پر انہیں پتلی سی دال اور سخت موٹی روٹیاں ملیں جو وہ گھر لے کر آئے۔ وہ روٹیاں نہ تو صادق صاحب سے کھائی گئیں اور نہ نفیسہ بیگم سے، دونوں بڑی مشکل سے چند لقمے زہر مار کر خاموشی سے سو گئے۔ دن اسی طرح گزرنے لگے۔ گھر میں کسی کو صادق صاحب کے واپس آنے پر کوئی خوشی نہیں ہوئی تھی، اس بات کا صادق صاحب کو بھی اچھی طرح احساس ہو رہا تھا۔ سبھی ان سے بیزاری کی بات کرتے، ان کا دل چاہتا کہ وہ ان سے پوچھیں کہ 25 سال جو انہوں نے اتنی کمائیاں کر کے انہیں پیسے بھیجے تھے، آخر ان کا احسان کیوں نہیں مانتے۔ نفیسہ بیگم کی حیثیت بھی گھر میں ایک معمولی فرد کی سی تھی، دل چاہتا تو انہیں کھانا دے دیا جاتا، ورنہ وہ دونوں بھوکے ہی رہتے۔ ایک روز وہ لاؤنج میں بیٹھے ٹی وی پر خبریں دیکھ رہے تھے۔ احمد ان سے کچھ فاصلے پر بیٹھا لیپ ٹاپ پر اپنا کام کر رہا تھا جب شبیر اندر داخل ہوا۔ ارے احمد بھائی، آپ نے سامنے والوں کی کوٹھی دیکھی ہے؟ کس قدر شاندار بن گئی ہے، وہ اٹلی سے ماربل منگوا کر لگوایا ہے انہوں نے، اور آرکیٹیکچر تو ایسا خوبصورت ہے کہ اپنے اس شہر میں نے آج تک ایسی شاندار کوٹھی نہیں دیکھی، خوب پیسہ لگوایا ہے انہوں نے، وہ اشتیاق سے کہتا ہوا احمد کے برابر بیٹھ گیا تھا۔ احمد بھی مسکرا دیا، ہاں میرا بھی بہت دل تھا کہ ہمارا بھی گھر ایسا ہی شاندار ہو، لیکن نہ جانے ہمارے ابا کو کیا سوجی کہ منہ اٹھا کر پاکستان واپس آ گئے، یہ نہیں کہ چند سال اور وہاں رہ کر کچھ پیسے بھیج دیتے تو ہم اپنی رہائش کے لیے اچھی سی جگہ بنا سکتے۔ احمد نے باپ کی جانب دیکھتے ہوئے تلخی سے کہا تھا۔ صادق صاحب سن سے بیٹھے رہ گئے۔ شبیر کی آنکھوں میں بھی ناگواری نظر آ رہی تھی۔ بیٹا، میں نے اتنے سال تو وہاں پر کام کیا ہے، اب میری بوڑھی ہڈیوں میں اتنا دم نہیں تھا کہ میں سعودیہ میں مزید کام کرتا، اور ویسے بھی تم سب اپنی نوکریوں والے ہو، اچھے خاصے پیسے کما رہے ہو، پھر میری آمدنی کی کیا ضرورت ہے؟ صادق صاحب نے ہمت کر کے کہہ ہی ڈالا، مگر دونوں بچوں کو تو ایسا لگا جیسے پتہ نہیں انہوں نے کیا بات کہہ دی ہو۔ اب آپ ہماری آمدنی پر تو نگاہ مت رکھیں، پاکستان میں ملتا ہی کیا ہے، جب آپ کو اچھی طرح پتہ ہے۔ میں اتنے عرصے سے کاروبار کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اب وہ بھی نہیں ہو پائے گا، ہم تینوں کو اپنے بچوں سمیت اسی کھنڈر نما گھر میں ساری عمر رہنا پڑے گا۔ لیکن آپ تو خاموش ہو جائیں، کیونکہ اب آپ یہاں پر عیاشی کے ساتھ چارپائی توڑتے رہتے ہیں، تلخی بھرے لہجے میں کہتا ہوا احمد ان کے پاس سے اٹھ کر اندر چلا گیا تھا۔
शबीर भी बुरे बुरे मुंह बनाता अंदर चला गया। सादिक साहिब पर तो जैसे घड़ों पानी बढ़ गया था। उन्हें अंदाज़ा नहीं था कि बच्चे उनसे इतनी नफरत करने लगे हैं। उनकी आंखों से तो आंसू निकले और उनकी दाढ़ी में जज़ब हो गई। कांपते हाथों से उन्होंने अपनी जेब में पड़ा हुआ मोबाइल निकाला। उन्होंने एक फ़ैसला कर लिया था। थोड़ी ही देर बाद वो अपने उस अरबी शेख का नंबर मिला रहे थे जिसके पास वो पिछले 25 सालों तक काम करते रहे थे। उन्हें याद था उस शेख ने उन्हें पाकिस्तान जाने से कितना मना किया था। उसने दबे दबे अल्फाज में कहा भी था कि जब औलाद को बाप की आमदनी से मोहब्बत हो जाए तो उन्हें बाप किसी काम का नहीं लगता। मगर सादिक साहब ने नफ़ी में सर हिलाकर कहा था, उनके बच्चे ऐसे नहीं हैं। मगर आज वो खुद ही शर्मिंदा हो रहे थे। उन्होंने अरबी शेख से दरख्वास्त की कि वो दोबारा सऊदीया आकर उनके पास काम करना चाहते हैं। अरबी शेख ने एक ज़ोरदार कहकहा लगाया, क्यों, क्या बच्चों ने 2 वक्त की रोटी देने से भी इनकार कर दिया है? सादिक साहिब खामोश से हो गए। वो अच्छा आदमी था और सादिक साहिब से उसकी अच्छी खासी दोस्ती भी थी, इसलिए उन्होंने सादिक साहिब की बात मान ली और इस उम्र में भी उन्हें दोबारा अपने पास मुलाजमत पर रखने की हामी भर ली। फ़ोन बंद करके सादिक साहिब खामोशी से उठे और अंदर जाकर अपना बैग पैक करने लगे। कहाँ जा रहे हैं आप? उन्हें बैग पैक करता देखकर नफीसा बेगम चौंक सी गई। सादिक साहिब ने उन्हें देखा और उन्हें हाथ पकड़कर अपने पास बैठा लिया। कुछ देर तक तो वो उनसे बात करते रहे। नफीसा बेगम के चेहरे का रंग मुतगय्यर हो रहा था, मगर उनकी आंखों में आंसू भी थे। सादिक साहिब की बात उन्हें समझ में आ गई थी। मैं फ़्लाइट बुक करवा चुका हूँ, बस अब शाम तक ही घर में हूँ। शाम में मैं दोबारा चला जाऊँगा, उन्होंने कहा था। नफीसा बेगम सर झुकाकर रह गई। कितने अरसे बाद तो वो वापस आए थे, लेकिन अब दोबारा जा रहे थे। वो कुछ नहीं कर सकती थी। शाम हुई तो सारे अफराद घर में जमा थे। ऐसे में सादिक साहिब अंदर से अपना सूटकेस लेकर बाहर निकले तो सभी ने चौंक कर देखा। खुदा हाफिज़ बच्चों, मैं दोबारा सऊदीया जा रहा हूँ। मुझे अंदाज़ा हो गया है कि इस घर में मेरी कोई जगह नहीं। मेरे अरबी मालिक ने मुझे दोबारा फ़ोन करके बुला लिया है, सादिक साहिब ने संजीदगी से कहा। तमाम बैठे हुए अफराद में जैसे खुशी की एक लहर सी दौड़ गई थी। अहमद, जो सुबह उनसे बदतमीज़ी करके गया था, यकदम उठा और उनके गले लग गया। यकीन नहीं आ रहा अब्बा जान, ये तो बहुत खुशी की खबर है। आपने पहले बताया ही नहीं कि आप जाने वाले हैं। हम आपके लिए एक शानदार दावत का इंतज़ाम करते। सभी बेटे उनके आसपास जमा होकर मोहब्बत भरे जुमले बोल रहे थे और सादिक साहिब तलखी से मुस्कुरा रहे थे। इस मोहब्बत की असलियत क्या है, ये तो वो बखूबी देख ही चुके थे। उन्होंने सरसरी अंदाज में सबको सलाम किया और घर से निकलते चले गए। नफीसा बेगम हैरान थी कि बच्चों ने कैसे अपना रंग बदला है, मगर वो बहुत ही खुश थे। अहमद अब फिर से अपने कारोबार की बातें करने लगा था। शबीर इरादे ज़ाहिर कर रहा था कि जैसे ही बाप ने पैसा भेजा, वो सामने वाली कोठी ख़रीद लेंगे और सारे के सारे वहीं पर शिफ्ट हो जाएंगे। नफीसा बेगम खामोशी से अंदर अपने कमरे में चली गई। दिन खामोशी से गुजरने लगे, लेकिन अब घर में बेताबी से दोबारा इंतज़ार किया जा रहा था कि कब सादिक साहिब सऊदीया से रकम भेजें। लेकिन एक दिन हैरत अंगेज़ बात हुई थी। सादिक साहिब ने अब घर फ़ोन करना बंद कर दिया था। वो फ़ोन अगर करते भी तो रात के 2-2:30 बजे करते, जब नफीसा बेगम के अलावा कोई उनसे बात ना कर सकता था। बच्चे पूछते, अम्मा जान, अब्बा को वहाँ जाते ही नौकरी मिल तो गई ना? कहीं ऐसा ना हो वो चंद दिन बाद दोबारा वापस आ जाएं। मैंने तो सामने वालों से बात भी कर ली है कि कोठी हम खरीदने तैयार है। तकरीबन 3 करोड़ रुपए मांग रहा है वो कोठी हमारे नाम करने की। शबीर परवाने की तरह मंडलाता हुआ माँ से पूछता रहता, मगर वो कुछ ना बोलती। 1 महीना गुजरा, 2 महीने गुजरे, 3 महीने गुजर गए, मगर सादिक साहिब ने बाहर से कोई रकम ना भेजी। अब इनके तीनों बेटे झुंझलाए हुए थे। यार शबीर, अब्बा को फ़ोन करके पता तो करो आखिर कहाँ रह गए हैं। मैंने कारोबार की डील कर ली है और मुझे रकम देनी है। वो तंग होने लगे। नफीसा बेगम पर भी उनका गुस्सा बढ़ता जा रहा था, मगर नफीसा बेगम ने तो अपने लब यूं सी लिए थे जैसे अब वो कभी कुछ नहीं बोलेंगी। 6 महीने का अरसा खामोशी से गुजर गया। सामने वाली कोठी बनकर मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुकी थी। शबीर बेबसी भरी निगाहों से इस कोठी को देखता रहता।
تینوں بھائیوں کی ازلی خواہش تھی کہ وہ یہ کوٹھی خرید لیں۔ کوٹھی پر لگا ہوا برائے فروخت کا بورڈ انہیں چڑھاتا رہتا تھا۔ ایک روز احمد جاگا تو حیران رہ گیا۔ کوٹھی کا دروازہ کھلا تھا اور دروازے کے اوپر لگا ہوا برائے فروخت کا بورڈ ہٹ چکا تھا۔ لگتا ہے یہ کوٹھی بک چکی ہے۔ احمد کے منہ سے سرسراتی ہوئی آواز نکلی۔ نفیسہ بیگم کی ساری بہوئیں اور بچے آس پاس جمع ہو گئے تھے اور حسرت بھری نگاہوں سے اس کوٹھی کو دیکھ رہے تھے جہاں کوئی نیا شفٹ ہوا تھا، کیونکہ بالکل نیا فرنیچر ٹرک سے اتار کر ملازمین گھر کے اندر رکھوا رہے تھے۔ لگتا ہے کوئی بہت ہی امیر شخص ہے جس نے یہ کوٹھی خریدی ہے۔ سامان بھی تو دیکھو کیسا اعلیٰ قسم کا منگوایا ہے، احمد کی بیوی لالچ بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ کچھ دیر تک دیکھتے رہنے کے بعد بھی انہیں اندازہ نہ ہوا کہ کوٹھی کس نے خریدی ہے، تو وہ خاموشی سے گھر کے اندر چلے آئے۔ شام تک گھر میں ماتم زدہ ماحول چھایا رہا۔ احمد کی بیوی فوزیہ رات کو بنانے والے کھانے کی تیاری کر رہی تھی جب اچانک دروازے سے خالہ پروین اندر داخل ہوئی۔ یہ ان کی پڑوسن تھی۔ فوزیہ نے برا سا منہ بنایا۔ کیا بات ہے خالہ پروین، آج کیا چیز چاہیے آپ کو؟ فوزیہ نے پوچھا تو خالہ پروین ہنس دی۔ ارے نہیں بھائی، مجھے اب تمہارے پاس آنے کی کیا ضرورت ہے، میں تو نفیسہ سے ملنے آئی تھی۔ نفیسہ اب سامنے والے گھر میں شفٹ ہو گئی ہے تو میں صرف یہ پوچھنے آئی تھی کہ تم لوگ اس کے ساتھ نہیں گئے؟ خالہ پروین کی بات پر فوزیہ یکدم چونکی۔ اماں جان کہاں گئی؟ کون سے سامنے والے گھر میں اماں شفٹ ہو گئی ہیں؟ اس نے پوچھا، اور تبھی اسے خیال آیا کہ صبح سے نفیسہ بیگم گھر میں کہیں دکھائی نہیں دی۔ ان کا وجود اس طرح فالتو تھا کہ کسی کو فرق بھی نہیں پڑا تھا کہ وہ باہر کمرے سے نکلی ہیں یا نہیں۔ ارے لو، تم ان کی بہو ہو، تمہیں پتہ ہی نہیں؟ صبح ہی تو نفیسہ نے یہ سامنے والی کوٹھی خرید کر اپنے نام کر لی ہے اور اتنا اعلیٰ فرنیچر منگوا کر اندر سیٹ کروایا ہے، بالکل بادشاہوں جیسا گھر لگ رہا ہے اس کا۔ اور اس نے اعلان کیا ہے کہ آج شام میں پورے محلے کے تمام گھروں کی اس گھر میں دعوت کروں گی۔ 40 دیگے کھانے کی پکوا رہی ہے وہ ماشاءاللہ۔ بھائی صادق صاحب کے دوبارہ سعودیہ جانے سے تو ٹھیک ٹھاک دولت آ گئی ہے نفیسہ کے پاس، خالہ پروین چہکتے ہوئے کہہ رہی تھی، اور فوزیہ کے اوپر تو جیسے کوئی آسمان ٹوٹ پڑا تھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں خالہ پروین؟ پیچھے ہی احمد کھڑا تھا، اس نے بھی ساری بات سن لی تھی۔ سبھی رفتہ رفتہ خالہ پروین کے آس پاس جمع ہو گئے تھے۔ زبیر نے بھاگ کر جا کر اماں کے کمرے میں دیکھا، واقعی وہاں نفیسہ بیگم موجود نہیں تھی۔ لو، تم میں سے تو کسی کو خبر ہی نہیں، اللہ ایسی اولاد بھی کسی کو نہ دے۔ خالہ پروین منہ بناتے ہوئے گھر سے باہر نکل گئی تھی۔ سب نے لپک کر دروازہ کھول کر باہر جھانکا۔ واقعی سامنے والی کوٹھی کے باہر مزدور کئی دیگیں پکا رہے تھے۔ محلے کے افراد جوک تر جوک نفیسہ بیگم کی کوٹھی میں داخل ہو رہے تھے۔ اماں نے یہ کوٹھی کب خریدی؟ بچے حیران تھے لیکن انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ جلدی تیار ہو جاؤ، جب سارا محلہ کوٹھی میں جا رہا ہے تو آخر وہ ہماری ماں کی ہی تو کوٹھی ہے، اب ہم بھی وہیں رہیں گے ان کے ساتھ۔ اماں نے شاید ہمیں سرپرائز دینے کے لیے یہ سب کچھ کیا ہے اچانک۔ یہ سب احمد نے خوشی بھرے آواز میں کہا۔ سب میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ سب فٹافٹ اپنے کمروں کو لپکے تھے تاکہ وہ تیار ہو کر نئی کوٹھی میں جا سکیں۔ شام تک سامنے والی کوٹھی کسی دلہن کی طرح سج چکی تھی۔ ملازمین کی ایک فوج تھی جو نفیسہ بیگم کے لیے کام کر رہی تھی۔ احمد، شبیر اور زبیر تینوں اپنی اپنی بیویوں اور بچوں کی فوج سمیت تیار ہو چکے تھے۔ اشتہانگیز پکوانوں کی خوشبو سامنے والی کوٹھی سے امڑ کر آ رہی تھی۔ پورا محلہ جیسے سامنے والی کوٹھی میں جمع ہو گیا تھا۔ چلو چلو، اب ہم بھی اس پرانے مکان میں نہیں رہیں گے، احمد نے خوشی سے کہا۔ دروازہ کھلا تھا، سبھی افراد کھلے دروازے سے اندر داخل ہوئے۔ نفیسہ بیگم کوٹھی کے بالکل درمیان میں ایک اونچے سے صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ انہوں نے بڑا قیمتی جوڑا پہن رکھا تھا اور وہ مسکرا رہی تھی۔ سبھی لوگوں کے لیے کرسیاں لگائی گئی تھیں اور ایک طرف بڑا سا بفے سسٹم تھا جس میں شاندار پکوان رکھے گئے تھے۔ لوگ اپنی مرضی سے کھانا نکال کر کھا رہے تھے۔ ہم لوگ عام لوگوں کی طرح کھانا کیوں کھائیں گے؟ سیدھا اماں کے پاس چلو، وہ تو ہمیں ڈائننگ ٹیبل پر کھانا کھلائیں گی، احمد نے فخریہ انداز میں کہا، اور سب لوگوں کے درمیان میں سے راستہ بناتے ہوئے سیدھا نفیسہ بیگم کے سامنے جا کر کھڑے ہو گئے تھے۔
अम्मा, आपने इतना बड़ा सरप्राइज़ दिया है हमें कि खुशी के मारे हमें यकीन ही नहीं आ रहा। ये कोठी ख़रीदने की तो हमारी बरसों से पुरानी ख्वाहिश थी। आपने तो ये ख्वाहिश पूरी कर दी। बच्चे चापलूसी अंदाज में माँ को कह रहे थे। नफीसा बेगम धीरे से मुस्कुराई। तुम लोगों को कोई गलत फहमी हुई है। ये कोठी मैंने नहीं खरीदी, बल्कि इसके असल मालिक तो वो हैं। नफीसा बेगम ने एक जानिब इशारा किया। तीनों बेटों ने चौंक कर वहाँ देखा। सामने ही कीमती कपड़ों में मलबूस सादिक साहिब चले आ रहे थे। उनके चेहरे पर बड़ी उम्दा मुस्कुराहट थी। महल्ले के तमाम सरकिर्दा लोग उनसे बड़े एहतराम के साथ मिल रहे थे। सभी लोग उनका हाथ थामने के लिए बेचैन थे। और क्यों ना होते, महल्ले की सबसे शानदार कोठी के मालिक थे वो अब्बा। ये कब वापस आए और उन्होंने ये कोठी किस तरह खरीदी? अहमद के मुंह से निकला था, ये बात तो उन्हीं से पूछ लो। नफीसा बेगम ने कहा। सादिक साहब धीरे धीरे चलते हुए उनके पास आ रहे थे। ज़ुबैर, शबीर उनके गले लगे। शुक्रिया अब्बा, आपने सऊदीया वापस जाकर दोबारा हमारे लिए कमाई की ताकि आप हमारे लिए ये कोठी ख़रीद सकें। मुझे पता था आप ये सब ज़रूर करेंगे, शबीर कह रहा था। सादिक साहब मुस्कुरा दिए। नहीं, बिल्कुल नहीं, ये घर तो मैंने अपने और नफीसा के लिए ख़रीदा है। जिस तरह तुम्हारे घर में मेरे और नफीसा के लिए कोई जगह नहीं थी, हमारे लिए खाना नहीं बचा था, बिल्कुल इसी तरह मेरी इस कोठी में तुम लोगों के लिए कोई जगह नहीं है। महल्ले के सभी गरीब लोग यहाँ पर आए हैं और खाना खा रहे हैं। तुम लोग भी उनके साथ शामिल हो जाओ। खाना खाकर वापस अपने घर चले जाओ। इससे ज़्यादा रुकने की यहाँ पर तुम्हें इजाज़त नहीं है, सादिक साहब ने मुतमईन अंदाज में कहा और पलट गए थे। तीनों बच्चों के सर पर आसमान टूट पड़ा था, मगर ऐसा ही था। लोगों उन्हें धक्का देते हुए साइड पर कर रहे थे। सभी नफीसा बेगम से मिलना चाहते थे। नफीसा बेगम भी अपनी जगह से उठकर लोगों से मिलने लगी। लोग अब खाना खाकर रुखसत हो रहे थे। मुलाजमीन ने आकर अहमद, शबीर और ज़ुबैर को उनकी बीवियां और बच्चों समेत पीछे हटा दिया। अगर आप लोगों ने खाना खाना है तो सामने खाना रखा है, खाएं, नहीं तो बेगम साहबा की और साहब के सोने का वक्त हो रहा है, घर को ताले लगाने हैं। मुलाजमीन की बात पर तीनों बच्चे अपना सब मुंह लेकर घर वापस आ गए थे। उनके ऐन सामने नफीसा बेगम और सादिक शहाना ठाट बाट से रहने लगे। सादिक साहब ने अपना एक कारोबार भी शुरू कर लिया था। उनके तीनों बच्चे उनसे मिलने आते तो वो अच्छे तरीके से मिलते, लेकिन अपने घर में रहने की इजाज़त ना देते थे। अब तीनों बच्चे सिवाय पछताने के और कुछ नहीं कर सकते थे, क्योंकि उन्होंने खुद अपने हाथों से अपनी जन्नत गंवा दी थी। अपने मामूली नौकरियों से अपने घरों को चलाते हुए तीनों बेटे इसी पुराने मकान में रहते रहे। रफ्ता रफ्ता घर के अखराजात बढ़े तो उनकी गाड़ियां बिक गईं और आने जाने के लिए उन्हें रिक्शा, टैक्सियों का सहारा लेना पड़ा। जबकि सामने सादिक साहिब और नफीसा बेगम ने शानदार गाड़ी खरीद ली थी। दिन रात इस शानदार कोठी के सामने खड़े होकर सादिक साहब के तीनों बेटे अफसोस करते, लेकिन अब सिवाय अफसोस करने के उनके पास कुछ नहीं था। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।